احمد ون وسلی وََ وسلم والا رسول نبی بعد ام آباد من بلّہ منشّۃرجیم بسم اللہ الرحمن رحیم آج ہم انشاءاللہ پچیسویں پارے کے بعض اہم مضامین کے حوالے سے گفتگو کریں گے سورہ شورہ سے آغاز ہوتا ہے اور سورہ شورہ کے اندر جو بنیادی بات رب کائرات نے اپنے بندوں تک پہنچائی وہ یہ کہ وحی کا جو منبع ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے وحی کا جو منبع ہے وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے جس پیغمبر پر بھی وحی اتری حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے آقا و مولا حضور سرور عالم کی ذات تک وہ اللہ ہی کی طرف سے آئی ہے اس سے معلوم ہوا کہ دین چونکہ دین وحی کے نتیجے میں بنا وہ سارا کا سارا دین وہی ہے جو اللہ کی طرف سے اترا اور دین کے بنیادی نکات ہمیشہ ایک رہے بنیادی تعلیمات ہمیشہ ایک رہی ہیں ہاں شرائع مختلف رہیں شریعتوں میں تھوڑا بہت فرق رہا بعض امتوں میں بعض چیزیں حلال رہیں تو بات پر حرام بھی ہو گئیں مگر دین کے بنیادی اصول تا تاخر ہمیشہ ایک ہی رہے ہیں پھر اللہ پاک نے ایک بات فرمائی کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو اس کی قدرت سے بعید نہیں تھا وہ قادر مطلق ہے وہ چاہتا تو ساروں کو ایک دین پہ کر دیتا یہ بات بڑی توجہ طلب ہے اور اس میں سے کئی اقدے حل ہوتے ہیں اور کئی سوچیں ذہن میں آتی ہیں اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو تمام جو مختلف قسم کے عقیدے کے لوگ ہیں مختلف دینوں کے لوگ ہیں مختلف سکول آف تھاٹس کے لوگ ہیں اللہ چاہتا سب کو ایک پہ کر دیتا اس کی رحمت سے بعید نہیں تھا اور اس کی قدرت سے بعید نہیں تھا لیکن اس نے ایسا نہیں کیا کیوں نہیں کیا اس نے انسان کو عقل دی اشرف المخلوقات بنایا اور انسان پہ چھوڑا کہ ہم نے اچھائی برائی دونوں رستے تمہارے سامنے رکھ دیئے ہیں اب یہ تمہاری عقل کا امتحان ہے کہ تم اچھائی کو چنو یا تم برائی کو چنتے ہو اگر تمہیں بھی میں پابند کر دیتا تو پھر ملائکہ کا میرے تمہیں کیا فرق رہ جاتا پھر جماعتات اور نباتات اور انسان میں کیا فرق رہ جاتا انسان کی جو شرف ہے اس کا تقاضی یہ تھا کہ اسے مجبور محض نہ بنایا جائے بلکہ اسے اختیار دیا جائے بدی اور اچھائی کو چننے کا اور اس کی سپورٹ کے لیے پھر اللہ نے انبیاء بھی اتارے کتابیں بھیجیں اور سارا ایک راستہ سکھایا تاکہ انسان کی عقل اسے نیکی کی طرف راغب کرے پھر اللہ پاک نے حضور نبی کریم علیہ السلام کی زبان سے ایک اعلان فرمایا اور یہ وہ اعلان ہے جو ہر پیغمبر نے اپنی امت کے سامنے کیا کل لَا کو عَلَيْهِ عَجْرًا اہبیو آپ کہہ دو کہ میں تم سے اس تبلیغ دین پر اس ارشاد و نصیحت پر اس واضح پر جو میں تم سے کر رہا ہوں جو پیغام اللہ کا دے رہا ہوں میں اس پر تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا تم سے اس کا کوئی صلح نہیں مانگتا اِلَّا المودت فی القربا یہ بات بڑی توجہ طلب ہے مگر قربا کی محبت مانگتا ہوں اب بعض لوگوں نے یہاں قربہ کی محبت سے مراد بعض مفسرین نے حضور علیہ السلاۃ السلام کی اہل بیت کو لیا اور اہل بیت سے مراد بعض نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدۂ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسنین کریمین کو لیا بعض نے قربہ کے اندر وہ سارے سادات مراد لیے جن پہ صدقہ لینا حرام ہے آل عقیل ہے آل عباس ہے آل عبد المطلب وہ سارے جو ان کے اندر شریک تھے وہ مراد لیے مگر میں نے جب تفسیر ضیول قرآن میں پیر محمد کرم شاہ اظہری رحمت اللہ تعالیٰ کو دیکھا وہ کہتے ہیں یہاں پہ قربہ سے مراد حضور کی اپنی قرابت داری مراد نہیں ہے چونکہ یہ بھی آقا انامدار کے بلند مقام سے فروتر بات لگتی ہے کہ آپ لوگوں سے یہ کہیں کہ میں تم سے بس یہ مانگتا ہوں کہ میری اہل بیس سے محبت کرنا کہا نہیں بلکہ آقا کا پیغام یہ تھا کہ میں تم سے اپنی ذات کے بارے میں کچھ نہیں مانگتا میں تو تمہیں ایک تعلیم دینا چاہتا ہوں کہ معاشرے میں تم نے جو رشتوں کے تقدس کو پامال کر رکھا ہے جو تمہارے عمل کی وجہ سے ماں باپ کی عزت ختم ہو چکی ہے اپنے معاشرے کے بہن بھائیوں کا جو وقار ختم ہو چکا ہے انسانیت جو تباہ ہو رہی ہے ظلم ہو رہا ہے قتل ہو رہا ہے ڈاکہ ہو رہا ہے میں یہ چاہتا ہوں کہ تم طرز عمل کو بدلو اور اپنے اقربا کے ساتھ حسن سلوک کرنا سیکھو اور اس راہ راست پہ آؤ جس رفت تمہیں اللہ بلانا چاہتا ہے یعنی حضور صرف اپنے قربا کی بات نہیں کر رہے جو کہ اپنے قربا کی بات کرنا بھی کسی نہ کسی زمر میں پھر ذاتی نفع آ جائے گا بلکہ آقا انامدار یہ کہہ رہے کہ مجھے تم سے کوئی فائدہ نہیں چاہیے میں تو یہ چاہتا ہوں کہ تم خود راہ ہدایت پہ آ جاؤ مجھے تم سے کوئی نفع نہیں چاہیے میں یہ چاہتا ہوں کہ خود تمہارے حالات اچھے ہو جائیں تمہاری زندگی اچھی ہو جائے تم سور جاؤ تمہارے خاندانوں میں سکون آ جائے تمہارے قبائل میں امن آ جائے اطمینان آ جائے یہ وہ طرز عمل ہے جو آقا انامدار ان سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور یہی زیادہ کرینے کیاس لگتا ہے اس کے بعد رب کائنات نے فرمایا وہ ولزی یکبل وطبت نبادی وہی اللہ ہی ہے جو اپنے بود، اپنے بندوں کی توبہ کو قبول کرتا ہے وہ یافون سیاحت اور ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے ایک عربی ایک دفعہ صحابہ کرام کے سامنے سے گزرا اور اس نے کہا اللہ مہینی استفروں و واطب الیک و کبرا نے اپنے موں سے یہ کہا ہے اللہ میں تو اسے معافی مانگتا ہوں توبہ کرتا ہوں پھر اللہ حق پر کہہ کے نماز شروع کر دی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نماز کے بعد وہ آیا آپ نے کہا کہ زبان سے انسان کا جلدی سے کہنا کہ توبہ توبہ معافی معافی یہ جو الفاظ بغیر دھیان کے بغیر دل کی گہرائی کے اور بغیر توبہ کے تقاضے پورے کیے خالی زبان سے کہنا بس میری توبہ میری توبہ استغفار استغفار محض یہ کہنا آپ نے فرمایا کہ یہ کذابوں اور جھوٹوں کی توبہ ہوتی ہے اور اس توبہ پر ضرورت ہے کہ اس توبہ کی پھر توبہ کی جائے کہ یہ ہم نے کیا توبہ کی ہے پھر آپ نے ان صحابہ اکرام کے سامنے عرابی نے پوچھا کہ آپ بتائیے پھر توبہ ہوتی کیا ہے اب میں توبہ چھ چیزوں کا نام ہے سب سے پہلی چیز اپنے گزشتہ گناہوں پر سچے دل سے معافی مانگی جائے انسان سے کہ جو فرائض جو ڈیوٹیز اس کے ذمہ لازم تھیں اس میں سے جو مس ہو گئی فوت ہو گئی ان کی قضاء کی جائے کسی انسان کی مالی طور پہ اگر ہم نے کوئی اس کا مال غصب کیا تھا زیادتی کی تھی مالی طور پر اس کی کمپنسیشن کی جائے تلافی کی جائے اسی طریقے سے ہم نے اگر کسی کا دل دکھایا پریشان کیا تھا اگر ممکن ہو تو اس شخص سے معافی مانگ لی جائے جس طرح ہم نے اپنے جسم کو گناہوں کی لذت کے اندر ڈالا تھا اب اسے پھر اطاعت کی بھٹی میں سے گزارا جائے کندن بنایا جائے یہ ساری چیزیں جب جمع ہوں گی تو تب جا کر انسان کی صحیح معنی میں توبہ ہوگی توبہ خالی لفظوں کی تکرار کا نام نہیں ہے یہ ایسے ہی ہے اسی طریقے سے جیسے کوئی پیٹ بھر کے بعد پیٹ پہ ہاتھ پھر کہتا ہے شکر ہے شکر ہے یا اللہ الحمدللہ الحمدللہ شکر شکر تسبیح کا نام نہیں ہے شکر کبھی تقاضے ہے عملی طور پر قولی طور پر فعلی طور پر اسی طرح توبہ کے بھی تقاضے ہیں اپنے عملی اور فیلی تقاضے ہیں اس کے اس کے بعد سورہ زخرف کا آغاز ہوتا ہے اللہ رب العزت نے بندوں کے ساتھ اپنی محبت کا ذکر کیا اور فرمایا کہ باوجود اس کے کہ بندے فساد پر قائم رہے ہر دھرمی پر قائم رہے ہر پیغمبر جب آیا ان کی قوم نے ان کا انکار کر دیا سورہ یاسین میں ہم پڑھائے رب کائنات نے فرمایا جب بھی کبیر کا رسول ہم بھیجتے ہیں لوگ اس کا ٹھٹھا اور مذاق کرتے ہیں اگر رب کائنات غضبناک ہو جاتا اور جلد بازی کرتا تو رسولوں کا سلسلہ روک دیتا کہ اس قوم کے پاس رسول کیوں بھیجے یہ انسان جب کسی رسول کو تسلیم ہی نہیں کرتے اور الٹا ان کا مذاق اڑاتے ہیں تو یہ سلسلہ بند کر دو نہیں رب کائنات نے انسانوں کی ہٹ دھرمی اور مخالفت کے باوجود اس کے کرم کے اظہار اور رحمت کے اظہار کا جو طریقہ تھا انبیاء اور رسول کا بھیجنا اور کتابوں کا بھیجنا خدا نے اس کو بند نہیں کیا رب کائنات نے اسے ہمیشہ جاری رکھا یہاں تک کہ خاتم الانبیاء کو بھیجا جن کے بعد پھر امت کے اندر اولیاء اور صلحاء کو وجود دیا تاکہ قیامت تک خدا اور رسول کے پیغام کو انسانوں تک پہنچاتے رہے یہ اللہ کی انسانوں سے محبت ہے کہ وہ انسانوں کی یک طرفہ سوچ پر دیکھ کر دیکھ کر اپنی رحمت کا دروازہ بند نہیں کرتا بلکہ اپنے پیغام کو انہوں تک پہنچاتا رہتا ہے پھر اللہ پاک نے کفار کی ایک اور بدعقیدگی کا ذکر کیا کفار فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں قرار دیتے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں جس طرح جس طرح عیسائی حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے ماض اللہ جس طرح یہود حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے معاذ اللہ اسی طرح کفار مکہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں قرار دیتے تھے اللہ رب العزت نے فرمایا ویسے تو خدا بیٹے بیٹی دونوں سے پاک ہے نہ اس کا کوئی بیٹا کی کوئی بیٹی مگر فرمایا اے کفار تمہاری سوچ پہ حیرانی ہے کہ اگر تمہیں کہا جائے کہ بیٹا چاہیے یا بیٹی چاہیے تم اپنے لیے بیٹا پسند کرتے ہو اور خدا کے لیے بیٹی پسند کرتے ہو تمہاری اپنی روش تو یہ ہے کہ اگر تمہیں خبر ہو جائے کہ تمہارے گھر بیٹی پیدا ہوئی ہے تمہارا منہ کالا ہو جاتا ہے شرم سے اور تم ڈھونڈتے پھرتے ہو کہ ہم کیسے اپنے آپ کو چھپائیں لوگوں کی نظروں سے اور تمہارے دماغ میں کئی پروگرام چل پڑتے ہیں کہ میں کیا کروں یہ آر برداشت کروں زندگی بھر بیٹی کی یا میں اس کو مٹی میں زندہ درگور کر دوں تو اپنے گھر میں نہیں آتے ہو تمہارا رویہ یہ ہے اپنی اولاد کے ساتھ بیٹیوں کے ساتھ اور تم خدا کے لیے بیٹیاں بناتے ہو حالانکہ خدا بیٹے بیٹیاں دونوں سے پاک ہے مگر روش کفار کا ذکر کیا رب کائنات نے یہ جو طرز عمل کفار کا ذکر کیا بیٹیوں کے حوالے سے میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ آج ہم جو کلمہ پڑھنے والے لوگ ہیں اور دین کی تعلیمات پر عمل کرنے کا دعویٰ کرنے والے لوگ ہیں مجھے کبھی کبھی یوں محسوس ہوتا ہے کہ بیٹیوں کے حوالے سے وہ جو عمل ہمیں کفار کا نظر آئے تھا کچھ اثرات ہمیں کسی درجے پر اپنے اندر بھی نظر آتے ہیں ہمارے معاشرے پر بھی نظر آتے ہیں ہمیں اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے اور اس طرز عمل کو بدلنے کی ضرورت ہے ایک عرب شاعر نے خامند کی بے رخی پر کہ جب بیٹی پیدا ہو گئی ایک عرب عورت کے جذبات کا اظہار کیا اس عورت نے کہا کہ مالیہ بھی حمزہ لا یاتینا ابو حمزہ کو کیا ہوا اس کے شوہر کا نام تھا کہ جب سے بیٹے کی خبر سنی وہ گھر میں نہیں آتا فی البیت اللذی یلینا قریب والے گھر میں ٹھہرا رہتا ہے اپنے گھر میں نہیں آتا غزبان اللہ نالد الولیدہ اس بات پر غصے میں ہے کہ ہم نے بیٹے نہیں جنے ہم تو وہی کچھ جنتے ہیں جو ہمارا خدا ہمیں دیتا ہے آج ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے ایک طرف ہمارا ایمان اس بات پر ہے کہ وہ اللہ ہی ہے جو جس کو چاہے بیٹے دے جس کو چاہے بیٹیاں دے جس کو چاہے دونوں دے اور جس کو چاہے بے اولاد چھوڑ دے اور ساتھ ہی ہمارا طرز عمل یہ بھی ہے کہ بیٹیوں کی پیدائش کے اوپر اپنی عورتوں سے لڑتے ہیں اپنی بیویوں کے ساتھ ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں حالانکہ سائنس بھی یہ بتا چکی اور رب کائنات کا قرآن بھی یہ کہہ چکا اس میں کسی انسان کا کیا عمل دخل ہے ہمیں اس پر اپنے طرز عمل پر معاشرے میں جائی رہنے والے اس سوچ پر افسوس اور اس کو بدلنے کی ضرورت ہے پھر رب کائنات نے فرمایا کہ دوستیاں اور تعلقات انسان کے اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے میرے نوجوان بھائی اور اس معاشرے کے تمام افراد آج ہماری سنگتیں ہماری دوستیاں ان کا معیار بھی مال پیسہ ہے فلاں امیر گھر کا ہے وہ اچھے سٹیٹس والا ہے اس سے دوستی ہے فلاں بڑی اچھی سیٹ پر بیٹھا ہے بڑے اچھے عہدے پر بیٹھا ہے اس سے تعلق بناؤ یاریاں بناؤ دوستیاں بناؤ تاکہ ہمارے فلاں کام آئے گا مگر قرآن کہتا ہے اس بیس پر بننے والی جو دوستیاں ہیں اللہ کے جو دوست ہیں وہ قیامت کے دن دشمن ہوں گے وہ دشمن ہی کریں گے وہ کہیں گے باری تعالیٰ فلاں کام جو میں نے گناہ کیا تھا اس میں اس نے یہ کہا تھا اس میں اس نے موٹیویشن دی تھی یہ لے کر گیا تھا وہ کہے گا کہ فلاں لے کر گیا تھا کا اگر دوستی کسی کی کام آئے گی تو وہ متقی اور پرہیزگار انسان کی کام آئے گی جو پرہیزگار لوگ ہیں اور قرآن کہتا ہے ان کہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں وہی متقی ہوتے ہیں اور متقی جو ہوتے ہیں وہی اللہ کے ولی ہوتے ہیں جو متقین اور اولیاء اور صلحاء لوگ ہیں انہی کی سنگت اختیار کریں گے تو اس سے نیکی کی موٹیویشن ملے گی برے لوگوں کی سنگت میں بیٹھیں گے اس سے برائی ملے گی ہمارا ایک عام محاورہ انگلیش کا a man is a known with a کہ انسان اپنی سنگت سے جانا جاتا ہے اگر ہم شرابیوں سے بدکاروں سے گناہگاروں کے ساتھ کمپنی رکھیں گے تو پھر ہماری پہچان انہی سے ہوگی اچھو سے کمپنی رکھیں گے پہچان اسی سے ہوگی حضور کی حدیث ہے میرے آقا کی ترکار نے فرمایا تم میں سے جب کوئی کسی سے دوستی کرے تو غور کر لیا کرے کس سے دوستی کر رہا ہوں چونکہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے اپنے دوست کے طریقے پر ہوتا ہے اور میاں صاحب نے حضرت میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی صوفیاء کی تعلیمات بھی قرآن و سنت کا نچوڑ ہوتی ہے انہوں نے یہ پیغام دیا کہ چنگے بندے دی صحبت ایویں جیویں دکان اتاراں خوشبو بھاویں مول نہ لئیے ہلے آن ہزاراں تے گندے بندے دی صحبت ایویں جیویں دکان لوہاراں کپڑے بھاویں کنج کنج بیٹھیے چنگا آن ہزاراں بہت غور و فکر کرنے والی بات ہے آج ہمارا معاشرہ اس لیے بھی تباہ ہو رہا ہے ہمارے بچے ہمارے نوجوان جو کہ ان کی سنگتیں اچھی نہیں ہوتی ان کمپنی اچھی, اچھی نہیں ہوتی ہے اس کے بعد سورہ دخان کا آغاز ہوتا ہے سب سے پہلے قرآن پاک کی عظمت کا ذکر ہے کہ ہم نے اس کو بڑی برکت والی رات میں اتارا وہ برکت والی رات جس میں قرآن جس کے اندر ہر اہم کام کا فیصلہ ہوتا ہے فی یفرق کل امر حکیم ہر اہم کام کے فیصلے ہوتے ہیں فیصلے تو خدا پہلے کر چکا ہے وہ ڈی ملائکہ کے سپرد ہو جاتے ہیں انفورسمنٹ کے لیے نفاذ کے لیے پھر بے کائنات فرماتے ہیں کہ اہل جہنم کا ذکر آتا ہے کہ ان کی غذا تو جہنم میں زکوم ہوگی الیاض بلا استغفر اللہ ایک کانٹے دار قسم کا درخت ہے پھل ہے جس کے کانٹے دار کا وہ اس کی ان کی وہ خوراک ہوگی اور جب وہ کھائیں گے تو وہ اس کو نگلنے کے لیے پھر ان کو کھولتا ہوا پانی پینے کو دیا جائے گا جس سے ان کی آنتیں جل کر بدن سے نکل جائیں گی الیاز بلّہ اس استغفر اللہ اللہ تعالیٰ اپنی پناہ عطا فرمائے اور بات کو ختم کیا سورال جاسیہ کے اندر اس کا پیغام چونکہ وقت کے اختصار کی وجہ سے میں میں نہیں جا رہا وہاں ایک پیغام دیا کہ نے نے اس شخص کو کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو خدا بنا رکھا ہے آج اگر یہ سوال ہم ایک دوسرے سے پوچھیں کہ کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے خواہش نفس کو خدا بنا رکھا ہے آپ سوچیں گے یار کون کسی کو خدا بناتا ہے مگر اللہ پوچھ رہا ہے ہم سے خدا بنانے کا مطلب یہ ہے کہ بات اللہ کی بات کی بجائے اپنی ذاتی بات کو یا خواہش نفسانی کو ترجیح دینا جس نے خدا کی بات کو چھوڑ دیا اور اپنے نفسانی خواہش کو ترجیح دی خدا فرماتے پھر تم نے اپنے نفس کو خدا کے مرتبے پر بٹھا دیا اپنے نفس کو اپنی خواہش کو تم نے خدا کے مقام پر بٹھا دیا ہے کہ خدا کی پیروی نہیں ہے خواہشات نفسانی کی پیروی ہے یہ بھی اگر ہم دیکھیں تو ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہم کتنی اپنی ذاتی رہتے ہیں ان کے اوپر اللہ کے حکم کو قربان کر دیتے ہیں خدا کی منشاہ کو قربان کر دیتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت کریمہ اتری تھی کہ یہودیوں نے اپنے علماء اور اپنے پیروں کو اپنا خدا بنا لیا ہے رب بنا رکھا ہے تو انہوں نے کہا ہم نے تو کسی کو رب نہیں بنایا ہوا تو آپ نے فرمایا تھا کہ کیا تم اپنے یہ جو علماء اور پیر ہیں ان کی باتوں پر اللہ کا حکم کوئی ہو اور تمہارے علماء اور پیر کچھ اور کہیں تم ان کی بات مان لیتے ہو کہتے ہیں ہاں ہم مان لیتے ہیں میں یہی تو رب بنانا ہے کہ رب کے حکم کی بجائے تم کسی اور کے حکم کو عمل کر لیتے ہو اب وہ خواہ کوئی عالم پیر ہو یا خواہ انسان کا اپنا نفس ہو کہ ہم اللہ کے حکم کی بجائے اپنی نفس انسانی کی خواہش کو ترجیح دیتے ہیں تو یہ بھی ایسے ہی ہے جیسے ہم نے اس کو اپنا رب بنایا ہوا ہے اور خدا بنایا ہوا ہے ہمیں اس پر اللہ تعالیٰ غور کرنے اور اس کے انجام بد سے بچنے کی اور قرآن سنت کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین و ما علینہ البل